هيا للعزا هيا للبكا هيا للعزا هيا للبكا هيا للعزا ماتمي ماتم من نظر ما هيا على خير الامل حسين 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 يا الله خير الأمل يا حسين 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 هل من ناصر ينصرنا هل من ناصر ينصرنا هل من ناصر ماتم ماتم بنظر ما عند ذاك الله ينصرنا هيا على حسين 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 يا حسين يا حسين ماشاء الله مرحبا يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين الله جل يا إمام الله جل إمام الله جل مرحبا مرحبا الله جل يا إمام هيا يا الله حسين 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 هاي حسين يا حسين هاي حسين حسين هاي حسين حسين هاي حسين حسين يا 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 حسين ہے کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نیز پر کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نیز پر کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نیز پر ہے کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نیز پر شام تک جائے گی شام تک جائے گی ہائے زینب کردار پر کس طرح حسین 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 ہائے ہائے کس طرح تیرے سرے مرحبا وفا نے زے ہائے کس طرح تیرے ماشاءاللہ مولا جزاک اللہ شاہ وفا نے سے پر کس طرح تیرے سرے شاہ وفا نے سے پر شام تک جائے گی شام تک جائے گی شام تک جائے گی زینب کردانے سے پر کس طرح حسین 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 وفا نے کس طرح تیرے سرے مرحبا شاہ وفا نے کس طرح تیرے سرے شاہ وفا نے کس طرح تیرے سرے
ماشاءاللہ. بی بی آپ سب کا پرسہ قبول فرمائیں, اپنے اپنے حصے کا پرسہ جواب دے کے. سرے شاہ وفا نے ہے کس طرح ٹھہرے, سرے شاہ وفا نے راہ میں پوچھا سکی نانے جو بابا ہے کہاں, راہ میں پوچھا سکی نانے جو بابا ہے کہاں, ہے خون روتے ہوئے ہے خون روتے ہے آپ دن کہانے پر حسین مرحبا مرحبا وفا نیزے پر کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نیزے پر کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نیزے پر ارے قبر جس چاند کی قبر جس چاند کی چھپ چھپ کے بناتے تھے حسین, قبر جس چاند کی چھپ چھپ کے بناتے تھے رات ہوتے ہی وہی ہے رات ہوتے ہی وہی چاند چڑھانے سے پر حسین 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 ہے کس طرح ماشاء اللہ مرحبا مرحبا وفا نے کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نے کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نے ہے کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نے بسم اللہ قبر جس چاند کی چھپ چھپ کے بنا دے دے حسین قبر جس چاند کی چھپ بنا دے دے حسین رات ہوتے ہی وہی ہے رات ہوتے ہی وہی چاند چڑھانے سے پر حسین کس طرح ٹھہرے وفا نے کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نے کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نے کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا نے کس طرح شاہ وفا نے میں نے پردے میں اسے میں نے پردے میں اسے پالا ہے بولی زینب میں نے پردے میں اسے پالا ہے بولی زینب سر مجھے سے سر مجھے سے اکبر کا دکھانے سے پر حسین کس طرح شاہ وفا نے ہے کس طرح شہ کو یوں عباس کا بکھرا ہوا لاشا ملا. آج کی یہ شب مولا عباس سے منسوب ہے, ہمارے برادر بزرگ
ریحان اعظمی علی اللہ مقامہ، ان کے ساتھ یہ پہلی مجلس ہم نے مل کر شروع کی اور آج ماشاءاللہ اس دور تک یہ مجلس پہنچی ہے. ان کے خانوادے نے، ان کے بچوں نے یہ سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے. میری دعا ہے سرکار ابوالفضل کے کٹے ہوئے بازوؤں کا صدقہ دے کر میں مولا سے دعا کرتا ہوں کہ ان بچوں پر اپنا دست شفقت ہمیشہ باقی رکھیں. آپ سب کا پرسا بی بی ام البنین اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. ڈاکٹر ریحان اعظمی، استاد شہید صدق جعفر اور جتنے بھی یا حسین کرنے اور کروانے والے اس دنیا سے چلے گئے، مولا سب کے درجات بلند فرمائیں. شہ کو یوں عباس کا بکھرا ہوا لاشا ملا، شہ کو یوں عباس کا بکھرا ہوا لاشا، اللہ اکبر، دیکھنا، شہ کو یوں عباس کا کیسے ملا ایک بھائی کو بھائی کا لاشا. سنو دوسرا مصرع، ہائے شہ کو یوں عباس کا، ہائے ہائے، سننا دو شیر پھر ماتم کر، ہائے شہ کو یوں عباس کا، اللہ اکبر، اللہ اکبر. ارے دو بریدا، دو بریدا بازوؤں کے، دو بریدا بازوؤں کے ساتھ مشکیزا ملا، شہ کو یوں عباس. بی بی ام البنین تم سے راضی ہو؟ سارے بولنا مولا، شہ کو یوں عباس کا، ہائے ہائے، بکھرا ہوا گویا، ہائے ہائے، شہ کو یوں، کیا وفا کی ہے عباس نے کہ مشکیزہ عباس کے لاشے کا حصہ ہے. اللہ اکبر. دو بریدا، دو بریدا بازوؤں کے ساتھ مشکیزہ ملا، شہ کو یوں عباس کا، ہائے ہائے، ہائے ہائے، سرکار ابوالفضل باب الحوائج تمہاری مرادیں پوری فرمائیں. اب یہ لاشا بیویوں کو کیسے ملا؟ سنو، ہوا لاشا ملا، بکھرا ہوا لاشا ملا، بیویوں بیویوں میں واہجابا کا جب کوہرام تھا، ارے راستے جب کٹا شانا ملا، شہ کو بکھرا ہوا لاشا، اور جو اب تک نہیں رویا اس کے لیے پڑھ رہا، سنو، شہ کو یوں عباس کا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، ملا جس کا جی چاہ سکینہ، اللہ اکبر. تم نے روایت میں تو یہ سنا ہے نا کہ سکینہ کو شمر تماچے مارتا تھا. بہت سارے مصائب ہیں جو امام زمانہ آ کر بتائیں گے، مگر جو مصائب ہم تک پہنچے نہیں ہیں وہ سنو. ارے جس کا جی چاہا، جس کا جی چاہا سکینہ کو تماچے مارتا، جس کا جی چاہا سکینہ کو تماچے مارتا، یوں مسلمانوں سے اس کو باپ کا پرسا ملا، ہائے ہائے، عباس کا بکھرا ہوا، اللہ اپنی آوازیں بلند کرو، بخل نہ کرنا، کچھ ہی دن رہ گئے ہیں. اللہ اکبر. بقیہ سے ایک بی بی آئی ہے تم سب اور سالے میں، ملا شہ کو یوں، ہائے ہائے، مولا باب الحوائج علی اصغر کی مصیبت سنو،
ارے مٹھیاں مٹھیاں کھولی گئی بانوں کی جب مرنے کے بعد مٹھیاں کھولی گئی مٹھیاں کھولی گئی بانوں کی جب مرنے کے بعد ارے راکھ جھولے کی ملی اور خون بھرا کرتا ملا شہ کو یوں ہائے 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 جناب زہرا کو تمہاری آواز بہت پسند ہے بخل نہ کرنا شہ کو یوں ہوا پاس ہائے ہائے سنو ابھی مولا حسن کی شہادت تھی نہ ہو مولا حسن کو ان کے لال کا پرسا دیتے یوں ہوا پاس اللہ اکبر ہاتھ ملتے رہے گئے ہائے ہائے ہاتھ ملتے رہے گئے شبیر و زینب دشت میں ارے ایک گٹھڑی میں سمٹ کر ماں کو جب دلہا ملا شہ کو یوں ہوا ہائے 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 بکھرا ہوا لاشا ملا خدا کی قسم تمہیں مولا کا واسطہ دے رہا ہوں کچھ ہی دن رہ گئے ہیں آل محمد کی سب سے بڑی مصیبت پڑھنے جا رہا ہوں دل کٹتا ہے میرا مجلس کا اشتہار دیکھ کر جب لکھا ہوتا ہے نا خواتین کے لیے پردے کا خاص انتظام وا غربتا وا مصیبتا واہ زینبا واہ حجابا تمہاری اور میری خواتین کے لیے پردے کا خاص اہتمام ہے سنو سیدانیوں کو پردہ کیسے ملا بکھرا ہوا لاشا ملا ارے بولی زینب قید خانے کی گھٹن اپنی جگہ بولی زینب قید خانے کی گھٹن اپنی جگہ ارے شکر ہے سیدانیوں کو کم سے کم پردہ ملا ہائے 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 شہ کو یوں ہوا آخری شعر پھر ماتم بکھرا ہوا لاشا ملا دس بستہ مولا کا سب سے چھوٹا ذاکر خود کو مانتے ہوئے دس بستہ التماس کر رہا ہوں جو پڑھ رہا ہوں نا اسے سننا مت ایک بار آنکھیں بند کر کے محسوس کرنا منظر بنانے کی کوشش کرنا میں تمہیں کوئی منظر دکھانا چاہتا ہوں بکھرا ہوا لاشا ملا ارے بند آنکھوں سے تپکتا تھا لہو سجاد کی تم ماتمی ہو نا غیرت مند ہو تبھی تم ماتمی ہو سنو کیا ہوا سجاد کے ساتھ ارے بند آنکھوں سے سادات سے معذرت بند آنکھوں سے ٹپکتا تھا لہو سجاد کی ارے شام میں سیدانیوں کو جو کبھی صدقہ ملا ہائے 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 ارے شیخ کو یوں عباس کا بکھرا عجیب غربت آخری شعر سنو بکھرا ہوا لاشا ملا
میرا چھوٹا بھائی تھا سلمان اعظمی، اس بچے نے محبت نہیں عشق کیا ہے ہم لوگوں سے، مولا اس کے درجات بلند فرمائے، اور ہمارے بھائی ڈاکٹر ریحان اعظمی نے اس کرب کو محسوس کیا ہے، خدا کسی کو جوان کی موت نہ دکھائے۔ سنو حسین نے یہ غربت کیسے دیکھی، بکھرا ہوا لاشا آیا ارے بے بسی، محسوس کرنا حسین اور بے بس، اللہ اکبر، ارے بے بسی بے بسی سے گر گئے شبیر جلتی رات پر، لاش لاش اکبر پہ جس دم قاصد صغرا ملا، شہ کو یوں ہوا تمہاری آنکھوں میں آنسو ہے نا، مانگنا کیا ہے سنو، بکھرا ہوا لاشا ملا شہ کو یوں ہوا، ان آنسوؤں کا صلہ کیا مانگنا ہے سنو، ہائے ہائے شہ کو یوں ہوا با، تیاری کرو میں دعا کر رہا ہوں، ہائے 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 ہائے، ہم نے بس درویش مانگی، زمانہ بڑا خراب ہے، دیکھو زمانے کے ساتھ نہ چلنا، حسینی وہ ہے جو زمانے کو ساتھ چلائے، جو ہوا چل رہی ہے وہ کچے عقیدے کے کم ایمان اور کم ظرفوں کو اپنے ساتھ تو اڑا کے لے جا سکتی ہے، حسین کا ماتمی علی اکبر کا ماتمی اس ہوا کے ساتھ نہیں چلے گا، وہ اپنے ساتھ چلائے گا، سنو، کہ ہم نے بس درویش مانگی مرضی مولا حسین، ورنہ در سے با وفا کے جس نے جو مانگا ملا، شہ کو یوں ہوا آیا، بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، جس کا جی چاہا سکینہ کو تماچے مارتا، جس کا جی چاہا سکینہ جو مسلمانوں سے اس کو باپ کا پرسا ملا، حسین حسین کمینے کا محتاج نہ کرے، شہ کو یوں ہوا عباس کا بکھرا ہوا لاشا، سارے بولنا ہے مولا، ہائے ہائے شہ کو یوں ہوا عباس کا ہائے ہائے بکھرا ہوا لاشا ملا، مٹھیاں کھولی گئی بانوں کی جب مرنے کے بعد، مٹھیاں کھولی گئے راکھ چولہے کی ملی اور خو بھرا کرتا ملا، حسین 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 آباد رہو، آخری شعر اور پھر الوداعی پرسا، عباس کا بکھرا ہوا لاشا ملا، کو یوں عباس کا، آؤ مولا حسن کو اس کے لال کا پرسا دے، اے شہ کو یوں عباس کا بکھرا ہوا لاشا ملا، شبیر جلتی ریت پہ بے بسی سے گر گئے، ہائے بے بسی سے گر گئے شبیر جلتی ریت، ایک
کو جب دلہا حسین حسین ہے جے کو یوں ہوا پاس کا بکھرا ہوا یا حسن ہے حسن یا حسن ہے حسن حسن ہے حسن حسن ہے حسن حسن آباد رہو حسن یا حسن ہے حسن یا حسن ہے حسن سنو نام مولا سن کے حسن یا حسن ہے حسن آباد رہو دو مہینوں سے یا حسین کو پرسا دے رہے ہو یا حسین کا پرسا دے رہے ہو آج حسن کو دو پرسے دیتے ہیں حسن یا حسن یہ دو پرسے سال میں پہلی مرتبہ حسن کو سنو رو کر کہے رو کر کہے رو کر کہے قاسم کی ماں رو کر یا حسن ہے حسن یا حسن ہے حسن یا حسن ہائے سارے بولو میں بولا حسن یا حسن ہائے رو کر کہے قاسم کی ماں رو کر کہے قاسم کی ماں مارا گیا قاسم جوان مارا گیا قاسم جوان ہے مارا گیا سنو نام مولا تو اے لال میں ڈھونڈو کہاں لال میں ڈھونڈو کہاں مہندی تیرے سہرا تیرا یا حسن ہے حسن حسین جیو ماتمی آباد یا حسن دوسرا پرسا پہلی بار سال میں اجتماعی طور پر مولا حسن کی بارگاہ میں آئے ہائے یا حسن یا حسن ہائے ہائے یا حسن ہائے ہائے یا حسن او شام غریب آ گئے ہائے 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 شام غریب آ گئے ہائے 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 عابد کھا گئے عابد کو آیا آیا تو پہرے پہ زینب آ گئی پہرے بسم اللہ نب آ گئی عباس اکبر کہاں یا حسن ہے حسین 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 یا حسن میرے مولا ان ماتمیوں کا پرسا قبول فرما ان سب کے دلوں سے نکلی ہوئی ہائے حسین قبول فرما الوداع پرسا او غم سید غم سید مظلوم کا غم سید بولو سارے ہائے غم سید مظلوم کا دونوں جہاں پر چھا گیا دونوں جہاں پر چھا گیا دونوں بسم اللہ بسم اللہ تو ہر روز ہے عاشور کا ہر روز بسم اللہ عاشور ہر عرض ہے کرب و بلا یا حسین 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 حسین
حسین یا حسین حسین صلوات